कल की स्पीच जो इमरान खान साहब ने रात गए कि उसके अंदर इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट को लताड़ कर रख दिया। जब आप एक तरीके से मुझे गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार करें और आप ये कहते कि जी कोई रिएक्शन ही ना हो, आप लोग हमें भेड़ बकरियां समझते हैं। आप लोग क्या समझते हैं कि जिस पार्टी के कारकुनान ये कौम भेड़ बकरियां, ये कौम जानवर है जो आपको रिएक्शन नहीं देगी? और किस आइन और कानून के अंदर लिखा हुआ है GHQ के सामने एहतजाज ना किया जाए? किस आइन और कानून के तहत कोर कमांडर हाउस के सामने एहतजाज करना जुर्म हो गया? यहाँ पर मुकम्मल तौर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जो मामला चल रहे हैं, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को यूरोपीय यूनियन के अंदर बेलिबास कर दिया। हामिद मीर साहब ने पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा स्टैंड लिया। आप ये देखिए कि हामिद मीर साहब ने पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को, या मैं कहूँ कि सीधा सीधा एस्टेब्लिशमेंट को यूरोपीय यूनियन के सामने बेनकाब कर दिया। इस्लामाबाद का एरिया पाकिस्तान के सहाफ़ियों के लिए खतरनाक तरीन जगह बन चुकी है कि किसी को भी इस्लामाबाद की हदूद के अंदर से उठा लिया जाता है, किसी एंकर पर्सन को उठा लिया जाता है, कुछ भी पता नहीं चलता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद मुस्तहसन आपसे मुखातिब है। नज़र इमरान खान साहब ने रात गए एक धुआंधार खिताब किया। उस खिताब के अंदर इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट को फिर से ललकार दिया। आप ये देखिए कि इमरान खान साहब अपने हर आने वाले दिन के साथ और ज़्यादा खतरनाक हो रहे हैं। और अगर मैं एक अहम तरीन आपको एक और खबर देता चलो कि यहाँ पर नजर यूरोपीय यूनियन की दावत पर पाकिस्तान से कुछ सहाफ़ी यूरोपीय यूनियन गए, उन्होंने भी पाकिस्तान को बेनकाब कर दिया। जो पाकिस्तान के अंदर मामला चल रहे हैं, जो इस फाशिस्ट हुकूमत इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जी की, यकीन करें आपको यहाँ पर बड़ी खुशी होगी कि जो सहाफ़ी ने बातें की, यहाँ पर मुकम्मल तौर के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जो मामला चल रहे हैं, पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को यूरोपीय यूनियन के अंदर बेलिबास कर दिया। ये खबर भी आगे चलकर आपके सामने रखते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने जो कल खिताब किया, और दूसरी तरफ आप देखें कि चीफ जस्टिस उमर बंदियाल साहब ने जब से तहरीरी फैसला जारी किया, उस तहरीरी फैसले के अंदर चीफ जस्टिस उमर बंदियाल साहब ने यह कहा कि इमरान खान साहब को गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया गया। इमरान खान को गैर कानूनी तरीके से कोई जवाज ही नहीं बनता था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदूद से गिरफ्तार किया गया। इमरान खान साहब ने खिताब करते हुए उस चीज के ऊपर जोर डाला कि जब मुझे गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया, तो आप ये कैसे सोच सकते हैं कि जी जब एक सबसे बड़ी पाकिस्तान की पार्टी के लीडर को गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया जाए और उसके बाद उस पार्टी के कारकुनान एहतजाज भी ना करें। इमरान खान साहब ने कहा कहां पर लिखा हुआ है जी GHQ के सामने, लाहौर कोर कमांडर हाउस के सामने हम एहतजाज नहीं करेंगे? आइन के अंदर कहीं नहीं लिखा हुआ जी इन जगह के ऊपर एहतजाज करना, इन जगह पर एहतजाज नहीं करना। पुरअमन एहतजाज हमारा हक है, चाहे वो हम जहां पर भी करें। इमरान खान साहब ने ये इशारा दिया कि जी हमारा हक है, और अगर हमें एहतजाज करना पड़ा हम GHQ के सामने भी करेंगे और लाहौर कोर कमांडर हाउस के सामने भी करेंगे। एक हकीकत है कि पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है। ना जलाओ घेराव करें, ना इंतशार फैलाए, ना यहाँ पर कोई और ऐसा मामला करे। मैंने आपको पहले भी कहा था, एहतजाज का ये एक तरीका है कि अगर पाकिस्तान की अक्सरियत अपनी बात मनवाने के ऊपर आ जाए, सिर्फ 25 करोड़ में से 1 करोड़ आवाम रोड के ऊपर निकल कर आकर हाथ बांध ले और यकीन करे अपने अल्फाज, अपनी डिमांड सामने रखेंगे, ये हुकूमत उनके पैरों के अंदर आकर गिरेगी। लेकिन हमारी आवाम को एहतजाज करना नहीं आता, हमारी अवाम को उनका हक नहीं बताया गया। हमारे जो स्कूल सिस्टम है या ये जो कॉलेज सिस्टम है, बिल्कुल शुरुआत से ही हमें बिल्कुल गलत लीड किया जाता है। हमें हमारे हक नहीं बताए जाते, इस कौम को उसके हक नहीं बताए गए। इस कौम को ये नहीं बताया गया कि आइन ने उन्हें कौन कौन से हकूक दिए हैं, और इन हकूक के ये जो तहफ़्फ़ुज़ात या अदालतें करती हैं। पूरा मन एहतजाज हर पाकिस्तानी का हक है, चाहे वो पाकिस्तान का कौन सा भी कोना हो, आप जाकर खड़े हो जाएं, पूरा मन तरीके से आप एहतजाज करें। कोई भी आइन, कोई भी कानून आपको पूरा मन एहतजाज करने से नहीं रोकता। इमरान खान साहब ने भी बिल्कुल यही बात की, यही गुफ्तगू की कि जनाब जब आप एक तरीके से मुझे गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार करें और आप ये कहते कि जी कोई रिएक्शन ही ना हो, आप लोग हमें भेड़ बकरियां समझते हैं। आप लोग क्या समझते हैं कि जिस पार्टी के कारकुनान ये कौम भेड़ बकरियां, ये कौम जानवर है जो आपको रिएक्शन नहीं देगी? और किस आइन और कानून के अंदर लिखा हुआ है GHQ के सामने एहतजाज ना किया जाए? किस आइन और कानून के तहत कोर कमांडर हाउस के सामने एहतजाज करना जुर्म हो गया? ये जवाब दिया जाए। इमरान खान साहब ने कहा कि जलाओ घेराव से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। मैंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर खड़े होकर जब मुझे पेश किया गया, मैंने चीफ जस्टिस उमर बंदियाल साहब के सामने यही कहा था कि जनाब मुझे कुछ भी नहीं पता, मैं तो कस्टडी के अंदर था, मुझे नजरबंद किया गया था। ये जलाओ घेराव हुआ, मैं बिल्कुल इसकी मजम्मत करता हूं, ना मुझे इस मामलात के अंदर कुछ पता है। ये इमरान खान साहब ने स्पीच करते हुए एस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों ले लिया। यानी कि अगर कल की स्पीच जो इमरान खान साहब ने रात गए कि उसके
کے اندر عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو لتاڑ کر رکھ دیا. یہ اس سے بالکل عام ترین خطاب اسے نہیں سمجھا جا سکتا. آپ سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب کافی غصے کے اندر دکھائی دے رہے تھے اس خطاب کے اندر. ناظرین یورپی یونین کے حوالے سے میں نے آپ کو شروع میں یہ خبر کے بارے میں بتایا کہ یورپی یونین کی دعوت پر پاکستان سے آئے گئے کچھ صحافی کے وفد اس بات کا خدشہ ظاہر کر دے کہ پاکستان میں پارلیمنٹ کی کمزوری اور غیر سیاسی قوتوں کی مداخلت کے باعث شاید اس سال انتخابات نہ ہو. ایک طرف آئی ایم ایف نے بھی یہی خدشہ ظاہر کیا عمران خان صاحب کے سامنے کہ ہم اس ملک کے اندر انتخابات کی ضمانت آپ کو نہیں دے سکتے. دوسری طرف یورپی یونین نے پاکستان کے اندر سے کچھ صحافیوں کو دعوت دی اور وہ صحافی جب گئے انہوں نے یہ خدشہ ظاہر کر دیا یورپی یونین کے سامنے کہ جناب اس ملک کے اندر کچھ طاقتور حلقوں یعنی کہ کچھ جو سیاسی قوتوں کی مداخلت کے باعث شاید اس سال انتخابات نہ ہوں. اور ان صحافیوں کے اندر جو کون شامل تھے اس پینل ڈسکشن میں پاکستان سے معروف صحافی اور سینئر اینکر پرسن حامد میر، اینکر پرسن ماریا میمن، صحافی اور پولیٹیکل ایگزیکٹو محمد سرفراز، اکنامک اور فارن افیئر ایکنالسٹ شہباز اور رانا اور یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروس میں پاکستان اور افغانستان کے لیے ہیڈ آف ڈویژن ڈیریا شامل تھے. آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر اگر آپ کے سامنے یہ ڈسکشن رکھتا چلوں تو اس موقع کے اوپر حامد میر صاحب نے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سٹینڈ لیا. آپ یہ دیکھیں کہ حامد میر صاحب نے پاکستان کے طاقتور حلقوں کو یا میں کہوں کہ سیدھا اسٹیبلشمنٹ کو یورپی یونین کے سامنے بے نقاب کر دیا. اس حامد میر صاحب نے پاکستان کی موجودہ صورتحال کے اوپر اس فاشسٹ حکومت کے اوپر بھی انگلیاں کھڑی کر دیں. آپ یہ دیکھیں کہ آپ یہاں پر مین سٹریم میڈیا پاکستان کے اندر تو آپ مین سٹریم میڈیا کے اوپر پابندی لگائیں گے لیکن دنیا کی زبانیں کیسے بند کریں گے؟ اب آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کے الفاظات کو، عمران خان کے مکالموں کو روک دیا گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ پاکستان کے جانے مانے صحافی یورپی یونین یا دنیا کے اندر جا کر پاکستان کے ان اہل و احوال سے اور جو پاکستان کے اندر فاشسٹ اور پاکستان کے اندر جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس سے آگاہ کیا جا رہا ہے. آپ اس سے کیسے روکیں گے؟ اب میں یہ کہتا ہوں کہ یہ قوم میں نے کہتا ہے صرف ایک جھٹکے کی ضرورت ہے. صرف اگر اس وقت یہ قوم کھڑی ہو جاتی ہے کہ ان کے پاکستان ترقی کی طرف گامزن ہو جائیں گا. ناظرین آگے آپ یہ چلے کہ جی سینئر ترین صحافی حامد میر صاحب نے پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی پر زور دیا. انہوں نے الزام عائد کر دیا کہ موجودہ پارلیمنٹ اس حوالے سے اب تک کردار ادا نہیں کر رہی. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان سمیت یہاں یورپ میں اس بات پر شک کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ آئندہ الیکشن مقررہ وقت پر ہوں گے کہ نہیں. انہوں نے کہا کہ اصولی طور پر یہ اس پارلیمنٹ کی ذمہ داری کہ وہ نئے الیکشن کو یقینی بنائے. انہوں نے پاکستان میں سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے میں عدلیہ کو بھی ذمہ دار قرار دے دیا. آپ یہ دیکھیں کہ یورپی یونین کے اندر پاکستان کی عدالتوں کو بھی بے نقاب کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ عدلیہ تقسیم ہو چکی. یہ ایک حقیقت ہے، ایک سیاسی عدم استحکام تو ہوا کرتا تھا. یہاں پر سیاسی بحران تو آیا تھا پاکستان کے اندر اور ہمیشہ سے رہا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر جس طرح سے آئینی بحران آیا، جس طرح سے عدالتیں تقسیم ہوئی، جس طرح سے ججز کہ یہاں پر کہوں کہ ڈیسیژن یہاں پر تقسیم ہوئے، ججز کے اختلافات سامنے ہیں، یہاں پر جس طرح سے ججز کو آپس میں گروپ بندی کر کے بانٹ دیا گیا، یہ ہم نے پہلی دفعہ پاکستان کے اندر دیکھا ہے. انہوں نے آگے کہا کہ ججز تقسیم کا شکار ہیں اور چیف جسٹس ساتھی ججوں میں اتحاد اور یکجہتی کو فروغ دینے میں ناکام نظر آتے ہیں. پاکستان میں میڈیا کی آزادی اور صحافیوں کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے جیو کے سینئر اینکر پرسن حامد میر نے کہا کہ پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد پاکستان کے صحافیوں کے لیے خطرناک ترین جگہ بن چکا ہے. حامد میر صاحب نے یورپی یونین کے سامنے کتنا بڑا سٹاف موجود تھا، اگر آپ کے پاس میرے پاس فوٹیج ہوگی تو میں لگا دوں گا لیئر کے اوپر، کہ ان کے سامنے یہ کہا کہ اسلام آباد کا ایریا پاکستان کے صحافیوں کے لیے خطرناک ترین جگہ بن چکی ہے کہ کسی کو بھی اسلام آباد کی حدود کے اندر سے اٹھا لیا جاتا ہے، کسی اینکر پرسن کو اٹھا لیا جاتا ہے، کچھ بھی پتہ نہیں چلتا. یہاں پر آپ دیکھیں کہ عمران ریاض خان صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے، پولیس لے گئی اور بعد میں کہتے جی ہم نے چھوڑ دیا، کچھ نہیں پتا کہ وہ شخص کہاں گیا، زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا، کچھ بھی نہیں پتا. آپ دیکھیں کہ انہوں نے حامد میر صاحب نے آگے کہا کہ جبکہ میڈیا پر دباؤ اس حد تک ہے کہ وہ کسی قانون اور آئین قزغن کے بغیر سابق وزیر اعظم سمیت کئی افراد کے نام نہیں لے سکتا. آپ دیکھیں کہ وہاں بیپ سنائی دیتی. انہوں نے پارلیمنٹ میں کئی اچھے اور ضروری بلوں کے پاس ہونے پر تعریف بھی کی، لیکن ساتھ ہی بھی ان پر عمل درآمد کو ایک اہم سوال قرار دے دیا. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ 1973 کا آئین میرے لیے امید کی کرن ہے جبکہ جمہوریت اس کی بقا کی ضامن ہے. انہوں نے زور دے کر کہا کہ الیکشن کی تاریخ کو 2024 تک آگے لے جانے کا سوچنے والے پاکستان کے مستقبل سے کھیلیں گے. عمران ناظرین یہ حامد میر صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا کہ جی ابھی بھی الیکشن نہ ہونے کا خطرہ پاکستان کے اندر موجود ہے.
اور شاید پاکستان کے اندر الیکشن کو 2024 تک لے کر جایا جائے، اور 2024 تک لے کر جانے والے الیکشن کے جو پیچھے آپ کو کہوں کہ جو طاقتور مورے ہوں گے، جو سہولت کار ہوں گے، یا میں کہوں کہ جو طاقتور حلقے ہوں گے، وہ بالکل بھی قطعاً پاکستان کے حق میں اور پاکستان کی جمہوریت کے حق میں یہ فیصلہ نہیں ہوگا۔ عمران خان صاحب نے بھی خطاب کیا، ناظرین یہ یورپی یونین والا معاملہ بھی آپ کے سامنے رکھا، آئی ایم ایف کی بھی میٹنگ ہے تقریباً 22 جولائی کو بتائی جا رہی ہے کہ وہ اس میٹنگ کے اندر یہ جو نکتہ اٹھایا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے کہ جناب الیکشنز بر وقت، انتخابات وقت پر ہوں گے یا نہیں، وہ نکتہ بھی اٹھایا جائے گا۔ اور یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے ایک تحریری حکم نامہ جاری ہوا اور یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب کو غیر قانونی طریقے سے گرفتار کیا گیا۔ تو جب غیر قانونی سے گرفتار کیا گیا تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس کا فیصلہ کون کرے گا۔ عمران خان صاحب نے بھی یہ گفتگو کی کہ اگر مجھے غیر قانونی طریقے سے گرفتار کیا گیا تو اس کا ذمہ دار کون ہے، کیونکہ پاکستان کے جو 9 مئی ہوا، 9 مئی کے اندر جو انتشار پھیلا، جو جلاؤ گھیراؤ ہوا، وہ اسی گرفتاری کی وجہ سے ہوا۔ تو پھر اس گرفتاری کی ذمہ داری کون لے گا، پاکستان کا انٹیریئر منسٹر یا پھر کوئی اور؟ اس کا فیصلہ تو ابھی تک نہیں ہو سکا، اس کے اوپر ابھی کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو سکی۔ یہ چیز ہے کہ جی ان کارکنان کو گرفتار کرے جو احتجاج کرنے آئے ہوئے تھے، لیکن اس چیز کا فیصلہ اور اس چیز کا یہاں پر میں کہوں کہ نظام کے اوپر کوئی لانے کے لیے تیار نہیں کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے پیچھے ذمہ داری کون لے گا۔ اسی کی گرفتاری کے بعد ہی پاکستان کے اندر انتشار پھیلا۔ ناظرین یہ ایک ابھی تک کے لیے اہم معاملات، ان سارے معاملات پر آپ کی کیا رائے، اپنی رائے سے مجھے کمنٹس کے اندر ضرور آگاہ کریں۔ تب تک کے لیے شکریہ۔